بسم اللہ الرحمن الرحیم، جیسا کہ آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ آپ لوگوں کے سوالات کے جوابات اس چینل میں دیے جا رہے ہیں۔ ہر ہفتہ ایک ہفتے کے جتنے بھی سوالات رہتے ہیں ان میں سے جو جلدی سے دینے کی کوشش ہوتی ہے ان کو دیا جاتا ہے، جو تفصیلی جوابات ہیں وہ نہیں دیے جاتے ہیں کیونکہ ویڈیو بہت لمبی بن جاتی ہے۔ اور اس کا نام جو ہے اسلامک بیان اور اسی طرح کچھ مسائل، یہ دو نام ہیں، دونوں نام سے آپ یوٹیوب پہ سرچ کر سکتے ہیں۔ اور یہ جو ہے پارٹ نمبر 7 ہے، 7 نمبر پارٹ ہے، اسی لیے اسلامک بیان پارٹ نمبر 7 یا کچھ مسائل پارٹ نمبر 7 اس نام سے آپ سرچ کر کے اس ویڈیو کو دیکھ سکتے ہیں۔ اس میں جو ہے تقریباً 30 سے زائد سوالات ہیں اور اسلامک سوالات ہیں، بہت جاننے والی جو ہے باتیں ہیں، اس پہ ان کے جوابات آپ کو دیے جائیں گے۔ اور اس مرتبہ جو ہے میں بھی اپنی طرف سے کچھ بھی نہیں بتا پاؤں گا کیونکہ آپ لوگوں کے سوالات اتنے زیادہ ہوتے ہیں کہ اسی میں جواب دینے میں تقریباً بہت لمبی ویڈیو بن جاتی ہے۔ اور اس مرتبہ حضرت مولانا اظہر الدین صاحب حاضر ہیں، وہ انشاءاللہ آپ کے سوالات پڑھ کر سنائیں گے، ان کے جوابات دینے کی کوشش کروں گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سوال کیا ہے ضیاء نے کہ عصر کی سنت نماز 4 ایک ساتھ پڑھیں یا دو دو کر کے پڑھیں؟ 4 رکعت جو عصر کی سنت نماز ہے اس کو اگر آپ چاہیں گے تو دو دو کر کے پڑھ سکتے ہیں، لیکن بہتر یہ ہے کہ آپ ایک ہی سلام سے چاروں رکعت پڑھیں، یہ مناسب ہے، بہتر ہے۔ ضیاء نے سوال کیا ہے کہ مغرب کی نماز سے پہلے سنت نماز پڑھ سکتے ہیں؟ پڑھنا تو جائز ہے مغرب کی نماز سے پہلے سنت نماز، لیکن بہتر نہیں ہے، جو سنت نماز 2 رکعت پڑھتے ہیں وہ مناسب نہیں ہے، جائز ہے لیکن نہیں پڑھنا چاہیے۔ کیوں؟ اس لیے کہ حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ تم جو مغرب کی نماز ہے اس کو تعجیل کر کے پڑھا کرو، جتنے جلد ہو سکے، سورج کے ڈوبتے ہی پڑھ لیا کرو، دیر مت کرو، تو اسی لیے جو ہے نہ پڑھیں، یہی بہتر ہے۔ شیبہ کہتی ہیں کہ جس روم میں ڈھول ہو تو اس روم میں نماز پڑھ سکتے ہیں کیا؟ بالکل نماز پڑھ سکتے ہیں، لیکن اتنا یاد رہے کہ اس میں کوئی تصویر وغیرہ نہ ہو، اگر تصویر ہو تو پھر مسئلہ الگ ہوگا۔ اگر اس ڈھول میں کوئی تصویر نہیں ہے تو صرف محض ڈھول کے ہونے سے اس روم میں نماز میں کوئی خلل نہیں ہے، کوئی خرابی نہیں آئے گی۔ محمد ایک بھائی کا نام ہے، وہ پوچھتے ہیں کہ اگر ننگے ہو جائے تو کیا وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ بالکل اس سے وضو نہیں ٹوٹے گا بھائی، چاہے جان بوجھ کر کپڑے اتار دیں یا کوئی اتار دے یا کچھ بھی ہو، ستر کے کھل جانے سے وضو نہیں ٹوٹتا ہے۔ اگر اسی طرح اگر کسی ننگے آدمی کو دیکھ لیں تو کیا وضو ٹوٹ جائے گا؟ اس سے بالکل وضو نہیں ٹوٹے گا، چاہے وہ بالغ مرد ہو یا عورت ہو، دیکھنا جائز ہے ناجائز ایک الگ مسئلہ ہے، اس کو کیسا کیا حکم ہے ایک الگ بات ہے، لیکن اس سے وضو ٹوٹے گا نہیں ٹوٹے گا، یہ بالکل صاف مسئلہ ہے کہ اس سے وضو نہیں ٹوٹے گا، چاہے وہ چھوٹا بچہ ہو یا بڑا بچہ ہو، مرد ہو عورت ہو، کسی کے بھی شرمگاہ کو دیکھ لینے سے وضو نہیں ٹوٹتا ہے۔ سالن کا سوال ہے کہ حیض کی حالت میں تسبیح چھو سکتے ہیں؟ بالکل چھو سکتے ہیں، چھونے میں کوئی حرج نہیں، کوئی قباحت نہیں ہے۔ چاند علی کا کہنا ہے، سوال ہے کہ صلاۃ و تسبیح کا کب پڑھنا جائز ہے؟ کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں، صرف اور صرف مکروہ اوقات جو ہیں ان میں نہ پڑھیں، جیسے مغرب کے پہلے ہے، عصر کے بعد ہے، اور ایسے ہی جو ہے آپ صبح صادق کے بعد سے لے کر جو ہے آپ طلوع آفتاب تک، اور اس کے علاوہ جو مکروہ اوقات ہیں، زوال کا وقت ہے، اور بھی بہت سارے مکروہ اوقات میں آپ نہ پڑھیں، اس کے علاوہ جب چاہیں گے پڑھ سکتے ہیں، چاہے رات میں ہو دن میں ہو، بالکل جائز ہے۔ آصف خان سوال کرتے ہیں کہ السلام علیکم مفتی صاحب، ہم نے آپ کو واٹس ایپ میں میسج کیا، پلیز اس مسئلے کو بتا دیں، بہت مہربانی ہوگی آپ کی۔ دیکھیے واٹس ایپ پہ جو سوالات آتے ہیں وہ ایک دو نہیں رہتے ہیں، ہزار ہزار سوالات رہتے ہیں، کئی ہزار میسج پڑھے رہتے ہیں میرے، میں پھر ترتیب وار دیکھتا ہوں، جوابات دیتا ہوں، وقت لگتا ہے۔ اگر آپ کو جواب کی فوراً ضرورت ہو آپ مجھ سے ڈائریکٹ کال پہ بات کر سکتے ہیں، اگر میں کال نہیں اٹھا پائے پھر بعد میں کوشش کریں، کیونکہ بزی کی جو ہے وقت کی قلت کی وجہ سے جو ہے میں فون ریسیو نہیں کر پاتا ہوں، لیکن اگر کر لیتا ہوں جواب دیتا ہوں، اگر نہیں کر پایا تو پھر بعد میں کوشش کریں۔ خوشنما نے سوال کیا ہے کہ شب برات کی رات ہمبستری کرنا جائز ہے یا نہیں؟ بالکل جائز ہے، کوئی گناہ نہیں۔ ضیاء الرحمن وہ سوال کرتے ہیں کہ راستے میں جو پیسہ ملتا ہے اس کو اٹھا کر خرچ کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے ہیں؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو راستے میں پیسے وغیرہ جو بھی ملیں، مالک ڈھونڈیے، جو مالک ہے اس تک پہنچائیں، اگر مالک نہ مل پائے تو پھر غریبوں میں دے دیں، یہ مسئلہ ہے اس کا، صحیح مسئلہ، اس میں تفصیل ہے، میری ویڈیو مستقل ہے، اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ عزیر خان سوال کرتے ہیں کہ میرا ایک سوال ہے کہ 4 رکعت نماز صلاۃ و تسبیح پڑھتے ہیں، اس کی کیا فضیلت ہے؟ بہت بڑی فضیلت ہے، اس سے تمام گناہ، چاہے وہ اعلانیہ گناہ ہو، خفیہ گناہ ہو، چاہے گناہ صغیرہ ہوں یا کبیرہ ہوں، ہر طرح کے گناہ
इससे माफ़ हो जाते हैं, धुल जाते हैं। पढ़ना चाहिए पूरी ज़िंदगी में, कम से कम एक मरतबा पढ़नी चाहिए, और अगर किसी से हो सके तो रोज़ाना पढ़े इस नमाज़ को। फरहान सवाल करते हैं कि घर में लड़ाई झगड़ा ना हो और सुकून रहे, इसके लिए दुआ बोलिए। इसके लिए सबसे बेहतरीन चीज़ है दुरूद शरीफ। रोज़ाना घर में दुरूद शरीफ पढ़ा करें, मिसाल के तौर पे 111 मरतबा मुतय्यन करके पढ़ा करें, रोज़ाना 111 मरतबा दुरूद शरीफ घर में पढ़ा करें, सूरह बकरा पढ़ा करें, कुरान की तिलावत किया करें, इससे घर में सुकून रहेगा और जो परेशानियां हैं वो ख़त्म हो जाएंगी इंशाल्लाह। हैदर अली सवाल करते हैं कि अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहु, मुफ्ती साहब सवाल है कि औरतें जो साड़ी पहन कर नमाज़ पढ़ती हैं तो क्या साड़ी पहन कर नमाज़ हो जाएगी, उसका क्या हुक्म है, मुफ्ती साहब वजाहत फरमाएं। देखिए, साड़ी पहनने की जहाँ तक बात है, दो मसला है। एक है जिन इलाक़ों में साड़ी पहनना जायज़ है उनका मसला जो है अलग है, जिन में सही नहीं है साड़ी पहनना, जिन इलाक़ों में नाजायज़ है, मकरूह है, उन इलाक़ों में अगर साड़ी पहन के नमाज़ पढ़ती हैं तो नमाज़ मकरूह होगी। रही ये बात कि नमाज़ अगर जिन इलाकों में साड़ी पहनना जायज़ है वहाँ पर साड़ी पहन के नमाज़ पढ़ती हैं, या फिर जहाँ मकरूह है वहाँ पहन के नमाज़ पढ़ती हैं, फिर उनका क्या मसला होगा, नमाज़ होगी या नहीं होगी। नमाज़ देखिए, सतर के छुपाना, सतर का नमाज़ में छुपाना ज़रूरी है। अगर साड़ी पहनने की वजह से सतर खुला रहा, नमाज़ पढ़ती रही, तो नमाज ही नहीं होगी। अगर साड़ी इस तरह पहनी है कि सतर बिल्कुल छुपा हुआ है तो फिर नमाज़ हो जाएगी उसकी, लेकिन कहाँ होगी मकरूह, कहाँ होगी, कहाँ नहीं होगी, अलग मसला। नमाज़ तो हो जाएगी हर हाल में अगर सतर छुपा के नमाज़ पढ़ रही है, जिन इलाकों में साड़ी पहनना मना है वहाँ अगर इस तरह साड़ी पहन के नमाज़ पढ़ेगी तो फिर मकरूह होगी नमाज, वरना फिर नमाज़ बिला कराहत जायज़ हो जाएगी। वसीम ने सवाल किया है कि नफिल नमाज की नियत बताइए। नफिल नमाज की नियत सिर्फ इतनी ही है कि मैं नमाज़ पढ़ रहा हूँ या औरत है तो पढ़ रही हूँ, बस नमाज़ पढ़ना दिल में इरादा कर लेना, वही उसकी नियत है। बबलू ने सवाल किया है कि अकेले फ़र्ज़ नमाज में इकामत करना ज़रूरी है। इकामत तो हर हाल में ज़रूरी नहीं है, चाहे अकेले पढ़ें जमात से पढ़ें, ये तो सुन्नत है। रही आप अगर अकेले पढ़ रहे हैं इकामत कहेंगे या नहीं फ़र्ज़ नमाज के लिए, बेहतर यह है कि कह लें। रही कज़ा नमाज के लिए, अगर कज़ा नमाज़ पढ़ रहे हैं तो कहना सुन्नत है वहाँ पर आपके लिए, लेकिन अगर वक्तिया नमाज़ पढ़ रहे हैं, जो अभी जोहर की नमाज़ का वक्त है मिसाल के तौर पर, आप जोहर की नमाज़ घर पर पढ़ रहे हैं अकेले हैं, तो ऐसी सूरत में इकामत कहना बेहतर है। लेकिन अगर मस्जिद में इकामत, अभी नमाज हुई नहीं है, इकामत नहीं हुई है, अज़ान नहीं हुई है, तो आपके लिए सुन्नत उस वक्त भी होगा कि आप इकामत कह के नमाज़ पढ़ें। अगर नमाज मस्जिद में हो चुकी है उसके बाद पढ़ रहे हैं तो बग़ैर इकामत के भी आप पढ़ सकते हैं, कोई हरज नहीं। आदिल ने सवाल किया है कि अस्सलामु अलैकुम मुफ्ती साहब, नापाकी के हालत में शर्मगाह का बाल निकाल सकते हैं। देखिए, जहाँ तक जायज़ होने की बात है, बिल्कुल जायज़ है, लेकिन मकरूह है, मकरूह तनज़ीही है, क्योंकि असल इसमें ज़रा तफसील है, मैंने इसके बारे में मुस्तकिल एक वीडियो भी बनाई है। सही बात यह है, अगर 40 दिन से ज़्यादा हो चुका है तो फिर साफ़ करना ज़रूरी है, चाहे आदमी नापाकी क्यों ना हो, नापाकी की हालत में भी साफ़ करेगा, वरना गुनहगार होगा, क्योंकि 40 दिन के अंदर जो है शर्मगाह के बाल, ज़ेर नाफ के बाल साफ़ करना ज़रूरी है, वाजिब है। अगर 40 दिन नहीं हुए हैं तो साफ़ न करें, पाकी हासिल करने के बाद साफ़ करें, ये बेहतर और मुनासिब है। 16 भाई कहते हैं कि मुर्गी ज़बह करते वक्त उसका गर्दन कट गया, तो अब क्या हुक्म है इसके बारे में? कुछ नहीं, अगर आप बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर कहकर ज़िबह किए हुए थे और गर्दन बिल्कुल उसकी अलग हो गई, कट गई, तो बिल्कुल आप वो जो है हलाल है, हराम नहीं होगी। ऐसा नहीं है कि गर्दन अलग हो जाने से मुर्गी हराम हो जाती है, ऐसा नहीं है, हलाल है, लेकिन जानबूझकर अलग करना यह मकरूह है, लेकिन तब भी हराम नहीं होगी जो है मुर्गी, ठीक है। जैद भाई का सवाल है कि उनके हाथ से कुरान मुकद्दस गिर गया और उसने बाद में तौबा कर लिया है, तो फिर और कुछ करने के है या नहीं? कुछ करने की ज़रूरत नहीं, बस तौबा कर लेना यही काफ़ी है कि आइंदा इस तरह मुझसे गलती नहीं होगी, कुरान का मुकम्मल ख्याल रखूँगा, कुरान की मुकम्मल हिफाजत करूँगा, ये काफ़ी है। इसके अलावा और जो सदकात वगैरह देते हैं ये सब मनघड़त है, ये सब शरी हुक्म नहीं है। सदका वगैरह देना या कुरान को वज़न करके उतनी वज़न का कुछ चीज़ सदका वगैरह करना, ये सब मनघड़त है, कुछ नहीं है, सिर्फ़ और सिर्फ तौबा काफ़ी है, इसके अलावा कुछ करने की ज़रूरत नहीं। तौबा अगर आप कर चुके हैं तो बस हो गया काम आपका, आप पार कर गए। राहिन भाई का सवाल है कि अगर डिलीवरी के बाद खून रुक गया है तो उसके बाद वो हिमबिस्तरी कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं? अगर बीवी जो है गुसल कर लेती है, नहा लेती है, उसके बाद बिला कराहत आप हिमबिस्तरी कर सकते हैं, कोई बात नहीं है, लेकिन इतनी है खून बंद हो जाना चाहिए, निफास का जो खून है वो बंद हो जाए, उसके बाद आप हिमबिस्तरी कर सकते हैं। शर्त यह है कि एक नमाज का वक्त गुजर जाए या फिर कम से कम जो है वो गुसल कर ले, उसके बाद आपके लिए हिमबिस्तरी करना जायज़ है। फारूक भाई का सवाल है कि इशा की नमाज के बाद सलात व तस्बीह पढ़ सकते हैं? बिल्कुल पढ़ सकते हैं, कोई बात नहीं है। फारूक भाई का सवाल है कि जो अभी जो मौजूदा हालत है, जो जुमा के नमाज जाकर मस्जिद में 4-5 दिन पढ़ते हैं तो वो पढ़ नहीं पाते हैं,
تو کیا گھر میں ظہر کی نماز جماعت کے ساتھ ادا کر سکتے ہیں؟ اس حالت میں جہاں پر جمعہ کی نماز ہو رہی ہے مسجدوں میں، وہاں پر اگر آپ حضرات گھر میں جو ہے ظہر کی نماز پڑھیں گے تو تنہا پڑھیں گے، فردن پڑھیں گے، جماعت سے نہیں پڑھیں گے. اگر جماعت سے پڑھیں گے تب بھی نماز ہو جائے گی، لیکن کراہت ہے، مکروہ ہے، اسی لیے الگ الگ پڑھیں جمعہ کے دن. جمعہ کے علاوہ بقیہ دنوں میں بالکل جماعت سے پڑھیں، کوئی بات نہیں. ارشد بھائی کا سوال ہے کہ کیا فرض نماز میں سورہ فاتحہ کے بعد ایک سے زائد سورہ پڑھ سکتے ہیں؟ دیکھیے، ایک سے زائد سورہ جہاں تک فرض نماز کی بات ہے، نفل نماز، سنت نماز میں جتنا چاہیں اتنا پڑھ سکتے ہیں، کوئی بات نہیں. لیکن فرض نماز میں بہتر نہیں ہے، مناسب نہیں ہے. لیکن اگر پڑھنا چاہتے ہیں تو پڑھ لیں گے، کوئی گناہ نہیں ہے، ثواب میں کوئی کمی نہیں آئے گی، لیکن مناسب نہیں ہے. جس کو مکروہ تنزیہی کے درجے میں رکھتے ہیں، لیکن اگر تنہا پڑھ رہے ہیں تب بھی اجازت مل جانی چاہیے. اصل میں کیا ہے، فرض نماز جماعت سے پڑھی جاتی ہے، اور جماعت سے جب پڑھیں گے، امام جب پڑھائیں گے تو وہ مختصر پڑھیں، دو تین سورہ ایک ساتھ پڑھیں گے لمبی کر کے، تو اس سے مقتدیوں کو پریشانی ہوتی ہے. جماعت کو جو ہے کم وقت میں، یعنی نماز جو ہے جماعت با جماعت جو امام نماز پڑھائے گا، وہ طویل نماز نہ پڑھائے، مختصر نماز پڑھائے. شریعت کا منشا اور مقصد یہی ہے، اسی لیے کہا جاتا ہے کہ آپ جو ہے ایک سے زیادہ سورہ نہ پڑھیں، مختصر نماز کرنے کی کوشش کریں. اصل مسئلہ یہی ہے، آپ اگر چاہیں گے تو زیادہ بھی پڑھ سکتے ہیں، کوئی بات نہیں ہے، لیکن بہتر نہیں ہے. عابد بھائی کا سوال ہے کہ رات 12 بجے کے بعد ہمبستری کر سکتے ہیں؟ بالکل جائز ہے، کوئی بات نہیں، کوئی حرج نہیں. شعود خان کا سوال ہے کہ کسی کو اگر چاروں کل یاد نہ ہو تو کیا چاروں کل کے علاوہ نماز نہیں ہوتی ہے، اور چاروں کل کو یاد کرنا نماز کے لیے ضروری ہے؟ بالکل ضروری نہیں ہے. نماز کے لیے قرآن کی کچھ آیتیں یاد ہوں، سورہ فاتحہ یاد ہو، یہ ضروری ہے. تو یہ ایسا نہیں ہے جو آپ سمجھ رہے ہیں کہ چاروں کل جس کو یاد نہ ہو اس کی نماز نہیں ہوگی، ایسا نہیں ہے، غلط بات ہے. اس کے علاوہ اگر اور بھی کچھ اس کو صورتیں یاد ہیں، ان کو نماز میں پڑھ لیتا ہے، بالکل اس کی نماز ہو گئی، کوئی بات نہیں ہے. چاروں کل کا یاد ہونا یہ ضروری نہیں ہے، ٹھیک ہے. صدق بھائی کا سوال ہے، وہ کہتے ہیں کہ مرغا یا مرغی ذبح کرنے کے وقت کیا دعا پڑھیں گے؟ دیکھیے، اس کے لیے دعا یہ ہے کہ آپ جب ذبح کریں اس سے ٹھیک تھوڑی دیر پہلے، ایک دو سیکنڈ پہلے، بسم اللہ اللہ اکبر کہیں اور ذبح کرتے ہیں، یہی اس کی دعا ہے. نور بھائی کا سوال ہے کہ مفتی صاحب آپ نے میرا سوال کا جواب نہیں دیا. دیکھیے، بات یہ ہے کہ سوال کے جوابات دینے کی جہاں تک بات ہے، اگر تفصیلی جوابات ہیں تو میں اس ویڈیو میں جو ہے نہیں دیتا ہوں، جو اسلامک بیان یا پارٹ کچھ مسائل کے نام سے چل رہے ہیں اس پہ جو ہے میں دیتا نہیں ہوں. تفصیلی اگر ہوں، مختصر ہوں تو تبھی دیتا ہوں. اور اگر جواب کسی وجہ سے نہیں دے پایا، آپ مجھ سے ڈائریکٹ کال پہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں، یا پھر آپ سوال دوبارہ کر دیں، اگر ہو سکتا ہے آپ اس کا جواب جو ہے اگلے پارٹ میں دے دیا جائے. اسی لیے میں معذرت چاہتا ہوں، آپ کا جواب سوال کیا تھا وہ مجھے پتہ بھی نہیں ہے، تو اسی لیے ڈائریکٹ مجھ سے رابطہ کریں. دلشر بھائی کا سوال ہے کہ جو ننگا غسل کرتے ہیں تو کیا ننگا غسل کرنے سے غسل ہوگا یا نہیں؟ بالکل غسل ہو جائے گا، کوئی بات نہیں. جائز ناجائز ہے، کب جائز ہے ننگا غسل کرنا، ایک الگ مسئلہ ہے. جہاں تک غسل کے ہونے نہ ہونے کی بات ہے، یہ تین فرائض کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. شعیب بھائی کا سوال ہے کہ مفتی صاحب سنت غسل کرنے سے بھی وضو ہو جاتا ہے یا نہیں؟ اور کہتے ہیں کہ جمعہ یا عید میں جو غسل کرتے ہیں اس کے بعد وہ پھر وضو کرتے ہیں، تو کیا وضو کرنا ضروری ہے یا نہیں؟ اس صورت میں اگر آپ وضو کے فرائض بھی غسل میں ادا کر چکے ہیں، یعنی غسل میں تین فرائض ہیں، اگر ان مطلب اچھی طرح سے آپ غسل کر چکے ہوں گے، چاہے وہ غسل سنت غسل ہو یا آپ کا فرض غسل ہو، جو بھی غسل ہے، اس سے آپ کا وضو ہو جائے گا، اسی لیے آپ کو دوبارہ وضو کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن غسل کرنے کے بعد اگر آپ کا وضو ٹوٹ گیا ہے کسی وجہ سے، تو اب جو ہے دوبارہ آپ کو وضو کرنا پھر ضروری ہوگا. اگر وضو نہیں ٹوٹا ہے تو آپ کا غسل کرنے کی وجہ سے وضو خود بخود ہو گیا. حراب سوال کرتی ہیں کہ غسل کرنے کے بعد جو غسل میں ہی وضو کر لیتی ہے، تو پھر نماز کے لیے دوبارہ وضو کرنا ضروری ہے؟ اسی وضو سے نماز پڑھنا درست ہو جائے گا؟ دوبارہ وضو کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ اسی وضو سے جو آپ غسل کا وضو کیے ہیں اسی سے بھی آپ جو ہے نماز وغیرہ پڑھ سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں، کوئی قباحت نہیں. سید بھائی کا سوال ہے کہ بیوی کے بچہ عورت کے بچہ پیدا ہونے کے بعد کتنے دن بعد وہ ہمبستری کر سکتے ہیں؟ جب اس کا خون بند ہو جائے، نفاس جب ختم ہو جائے، اس کے بعد وہ غسل کر لے، اس کے بعد آپ ہمبستری کر سکتے ہیں، چاہے 2 دن میں، 5 دن میں، 10 دن میں، چاہے 1 گھنٹے میں وہ پاک ہو جائے، اس کے بعد غسل کر لے گی تو ہمبستری کرنا بالکل جائز ہے. میرا ایک سوال ہے کہ میرا یوٹیوب میں سوال آیا ہے، اسے بھی وہ بھی سوال مفتی صاحب سے معلوم کر لیتا ہوں. جو سچن نام ہے، اس بھائی نے سوال کیا ہے کہ فدیہ دینے کے متعلق، کہ اس کو مسلمان کو دینا چاہیے یا ہندو کو بھی دے سکتے ہیں. اسی طرح اس کا کہنا ہے کہ جہاں وہ رہتے ہیں وہاں مسلمان کوئی نہیں ہے، تو کیا فدیہ کسی غیر مسلمان بھائی کو دے سکتے ہیں نہیں دے سکتے ہیں؟ دیکھیں، غیر مسلم کو صرف اور صرف زکوٰۃ نہیں دے سکتے، اس کے علاوہ جو بھی ہیں، چاہے وہ فدیہ ہو یا صدقہ ہو، یہ سب دے سکتے ہیں، لیکن
بہتر یہ ہے کہ جہاں مسلمان ہیں ضرورت مند ہیں وہاں دیا جائے، اگر نہیں ہے کوئی مجبوری ہے تو غیر مسلم کو بھی آپ فدیہ یا صدقے کا مال دے سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں۔ زکوٰۃ کا مسئلہ الگ ہے، ٹھیک ہے، زکوٰۃ غیر مسلم کو دینے سے ادا نہیں ہوگی۔ ایم اے آر بی دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں۔ نیز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔